سعودی دارالحکومت ریاض میں کشمیر اوورسیز فورم کی جانب سے منعقدہ ویبنار سے خطاب کرتے ہوئے سفیر پاکستان راجہ علی اعجاز نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر کی آزادی کے لیے پاکستان سمیت پوری دنیا میں مقیم پاکستانی اور کشمیری یکساں طور پر آزادی کی تحریک کو آگے بڑھا رہے ہیں اور ہم آواز ہو کر کشمیر کا مقدمہ پوری دنیا میں لڑ رہے ہیں۔ بین الاقوامی انسانی حقوق کی تنظیمیں کشمیر کو آزادی کے حقوق دلوانے میں اہم کردہ ادا کر سکتی ہیں، اس لیے ہمیں مل کر بھارتی مضمون مقاصد کو اجاگر کرنا چاہیے۔ کشمیر اوورسیز فورم کے چیئرمین صدر اعظم کا کہنا تھا کہ بطور کشمیری پاکستان کی اب تک کی سبھی حکومتیں اور عوام کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ہمیشہ کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا ہے اور بھارت کو دنیا بھر میں بے نقاب کرنے میں کردار ادا کیا ہے۔ بھارت انتہا پسند ہندو سوچ کے باعث اپنے وجود کو خطرے میں ڈال چکا ہے اور وہ دن دور نہیں جب کشمیر بھی آزاد ہو کر پاکستان کے ساتھ لحاق کرے گا اور تکمیل پاکستان کا خواب شرمندہ تعبیر ہو۔ آن لائن کانفرنس سے الیاس رحیم، آجی سان، دانش، مدثر خان، سردار نصیر، سردار شفیق، رشید احمد، شبریز اختر سویا، حافظ عبدالواحد، امر چشتی اور دیگر نے بھی اظہار خیال کیا۔ الیاس رحیم، کے ای نیوز، الریاض، سعودی عربیہ۔